كلمات كثيرة الاستعمال هو كلمة زيادة استعمال ہوتے ہیں جس سے ہم اردو میں بات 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 کرتے رہتے ہیں نا تو ہمیشہ ہمیشہ کی اور پہلے پہلے وغیرہ یہ جو کلمات ہیں نا ہم استعمال کرتے ہیں ایک دم سو آخر میں سو کم از کم تو اتنا کرو نا آپ اس وجہ سے عام طور سے بغیر اس وقت اس طرح سے جہاں کہاں کہ یہ باتیں ہم کیا کرتے ہیں اپنے استعمال میں لاتے رہتے ہیں نا تو عربی میں سے کچھ کلمات ہیں جو ہم کیا کرتے ہیں کیا کریں گے اسے استعمال کریں گے ان کو استعمال کریں گے تو مثلا لیکن کا لفظ ہے اردو میں جب بھی کوئی بات کرتے تو لیکن کا لفظ زیادہ بولتے ہیں نا لیکن تو لیکن عربی زیادہ بولتے ہیں لیکن قولك صحيح ولكن هذا الرجل اس طرح سے بولتے ہیں نا ہاں اس طرح سے نعم کا لفظ زیادہ بولتے یعنی کام کیا جی ہاں کے لیے نعم کا لفظ ہے نعم اور کچھ نہیں ہے تو بس یہی نعم کیا کرو کہاں کرو دائما ہمیشہ تم یہاں کام کرو گے نا دائما ہمیشہ کیوں نہیں کروں گا تم لوگ کیا کرتے رہتے ہو یار ہم تو یا پر بجری وغیرہ لاتے کتنے عرصے میں لاتے ہو اور روزانہ لاتے یا کبھی کبھی فرمایا نہیں دائما ہمیشہ اعلی طول سیدھا جاؤ اعلی طول سیدھا جاؤ یہ سیدھا جاؤ اس روڈ پر سے آگے کیا کر کے گزر جاؤ کہتے ہیں نا اعلی طول سیدھ میں سیدھا کلما جب کبھی کلما جب کبھی ہاں جب کبھی ایسا ہوگا نا تو ہم یہ کریں گے لوگ کہتے ہیں یا تو یہ والا کام کرو او یا یہ کرو او منع یا اسی طرح ہم بھی استعمال ہوتا ہے کل ہادا ہم ہادا کل ہادا او ہادا اختیار کے لیے نا دونوں نہیں کہو کہ دونوں کے لیے لگ جاؤ ایک کہو او اگر کہتے ہیں من کون کون یار ایسا کہہ رہا تھا کون من من کون من کیا من کون لا لا ایسا نہیں ہوگا لا نہیں آپ نے کھانا کھایا ہے نہیں آپ نے چائے پی ہے نہیں آپ نے کام کیا ہے نہیں تو عربی میں کیا کہتے لا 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 بس لا کیا من نہیں لیتا کا مانا ہے کاش کاش میں ذرا پہلے آتا کاش لیتا لیتا کا کیا معنی ہے کاش کاش کے لیے لیتا کا لفظ استعمال ہوتا ہے کانا وہ تو تھا کانا کا کیا معنی ہے تھا وہ تو تھا ادھر ربما یا ربما کا کیا معنی ہے بسا اوقات اسے ہوتا ہے نا کہ آدمی دھوکا کھا جاتا ہے کہتے ہیں نا ربما ان خلی الرجل بینا کا لفظ زیادہ بولتے رہتے ہیں بینا انا اسی اسنا میں بینا انا کہتے ہیں نا بینا انا امشی اسی اسنا میں کہ میں جا رہا ہوں یا بینا انا امشی یا میں جا رہا تھا کہ یہ ہوا وہ ہوا وغیرہ مع ذالک انا احسن الیہ اسی کے باوجود میں اس کے ساتھ احسان کرتا ہوں مع ذلك کیا معنی باوجود اس کے یا باوجود اس کے مع ذلك مع هذا بول سکتے ہیں لأن کیونکہ میں اس کا کیا ہوں رشتہ دار ہوں لأن علت وجہ بیان کرنے کے لیے ہے لأن کا لفظ ہر ما کیا ہے ما یہ کیا ہے ما هذا ما ذاك ما في الجيب جم میں کیا ہے وغیرہ الان ابھی آؤ چائے میں نے پکایا الان جی الان ابھی آؤ ابھی کھانا لاؤ الان کب کرو گے کام متا کب کے لیے متا کا لفظ بولتے ہیں سوارا ہو گیا وہ جو تم نے کہا تھا نا وہ کام ہو گیا سوارا ہو گیا سوارا کا کیا معنی ہے ہو گئے منذ رأیتک ما رأیت خیر جب سے میں نے آپ کو دیکھے خیر نہیں دی تمہیں منذ منا جب سے
یعنی جس وقت سے منز کمن سے منز ولیل تے نکرات سے منز عزبوئی نے کافتے سے عبتن بیکار کار یار بیکار بیکار کام عبتن عبتن تفعل عبتن فضول میں کام کر رہے تلعب عبتن فضول میں کرکٹ میں لگی ہوئی تلعب عبتن کرۃ القدم یا کرۃ الطائر وغیرہ لماذا کس لیے تم نے کام کیا ہے اس نے کوئی کام کیا تھا نا اسی کا لماذا یہ کیوں کیا تم نے لماذا لماذا بنا کیوں کس لیے طیب ٹھیک ہے ٹھیک ہے آپ نے کھانا کھایا ہے جی نعم طیب طیب بہت اچھا طیب بنا ٹھیک ہے کویس بھی آج کل لوگ کہتے ہیں کویس عرب لوگ کویس کویس کا کیا معنی ہے یعنی طیب ٹھیک ہے وہ گیا اوکے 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 کے معنی میں ہے حسنا حسنا اچھا ہے بس بہت اچھا بہتر وہ کے معنی میں ہے بس وہ کے حل حل کا معنی پوچھنے کے لیے ہے نا حل حل تب ہو میری بات سمجھ رہے ہو حل تب ہو مکالمی کہتے ہیں نا حل کیا معنی ہے استفہامی معنی ہے نا پوچھنے کے لیے سوالیہ آئینہ کہاں پر کل جو ہے نا چینی ملے گی کہاں ملے گی آئینہ کہاں ملے گی آئینہ آئینہ وین وین کہتے لگ لوگ عرب نا وین ہاسا وین ہاسا کہاں ہے وین وین انتا وین انتا وین انتا انتا نہیں ہے وین انتا آئینہ انتا ہے آئینہ انتا آپ کہاں ہیں آئینہ انتا الان آپ کہاں ہیں اب آپ کہاں ہیں آئینہ کَأَنَّ هَذَا الرَّجُلْ أَسَدِي لَگ یہ شخص تو مجھے شیر کی طرح لگ رہا ہے کَأَنَّ گویا کی معنی میں گویا کَأَنَّ کا کیا معنی ہے گویا لَعَلَّكَ کیا معنی ہے شاید شاید یہ ڈاکوہ لَعَلَّهُ سَارِكُ مُغِیر لَعَلَّ هَذَا الرَّجُلْ سَارِكُ ممکن ہے کیا ہو چور بِنَاءً عَلَى هَذَا اسی بنا پر یعنی آگے مسلسل بات اس نے جاری کی تھی نا پھر آگے گا کہ بنا انا علی حاضر اسی پر بنا کرتی ہوئی بنا انا علی ذالک ما قبل پر بنا کرتی ہوئی یعنی بات کو آگے چلاتی ہوئی اس طرح ہم کہتے اخیراً بس آخری بات تو میری یہ ہے اخیراً آخری کار یہ ہے فی الآخر آخر میں ان دا اینڈ کہتے ہیں نا فی الآخر آخراً آخراً بھی کہہ سکتے آخراً آخر میں آخراً آخراً علی الاقل علی الاقل کم از کم علی الاقل کم از کم تو آ جاتا کہہ دینا علی الاقل علی الاقل افعل علی الاقل کل ثلاث تمرات کم از کم تین تجربے تو کھاؤ وحدہ ہوا اکیلے آؤ ایتی انت وحدک تم اکیلے وحدہ ہوا اکیلے وحدہ کا تم اکیلے ہو بمفرد کا اکیلے ہو ایتی بمفرد کا یا ویسے جئ بمفرد کا انا آتی کا بمفردی میں اکیلے ہوں گا بمفردی اکیلے ہوں گا سی بمفردی مفرد کا کیا معنی ہے اکیلے عموماً علی العموم عمومی تو یہ صحیح ہوتے ہیں عموماً علی العموم یا عموماً اردو میں بھی کہتے ہیں عموماً پشتو میں بھی کہتے ہیں بدون معنی سوائے بدون ذالک اس کے علاوہ بدون ذالک کہتے ہیں نا بدون ذالک اس کے علاوہ ہی نائذن اس وقت ہی نائذن معنی اس وقت وقت اذن اس وقت اس وقت پھر دیکھیں گے بھی چھوڑو وقت اذن اس وقت حین اذن وقت اذن خلال هذه المدة اسی دوران خلال هذه المدة یا خلال تلك المدة اسی مدت کے دوران اسی عرصے میں حیث ما جہا کہی کے معنی میں ہے حیث ما جہا تم چاہو ہم وہاں آئیں گے حیث بواسطہ کا کیا معنی ہے ذریعہ بواسطہ خالد بواسطہ خالد بذریعہ خالد ہم کہتے ہیں اولا معنی
وثانیا وثالثا ورابعا، یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ پہلے فرسٹلی سیکنڈلی تھرڈلی اولا ثانیا ثالثا، اولا منا شروع میں، آخرا منا آخر میں، اخیرا على عكس ذلك، اس کے برعکس، على على عكس ذلك اس کے برعکس، یا على عكس هذا اس کے برعکس. عادتا عموماً تو اسی ہوتے، عادتا عادتا منا عموماً ایسے ہی ہوتے، لوگ کہتے رہتے ہیں. دفعتا واحدتا، ایک اچانک میں کام ہو گیا، دفعتا واحدتا، اردو میں بھی دفعتا کہتے ہیں، دفعتا واحدتا اچانک، فجأتا بھی کہہ سکتے، فجأتا بغتتا، بغتتا بھی کہہ سکتے، بغتتا مفاجأتا، مفاجأتا بغتتا اچانک، ایک دم ایک دم یہ کام ہوا. بدورے باری باری آؤ یار، بدورے بدورے کا کیا معنی ہے؟ باری باری کام کرو، بلطفن نرمی سے، بلطفن نرمی سے ذرا کام، بلطفن یا نرمی سے، برفقن، برفقن بھی کہہ سکتے ہیں، برفقن، برفقن بدقتن، ہاں بدقتن ذرا احتیاط سے. ہاں تو یہ بہت سارے کلمات ہیں، ہم کیا کرتے ہیں، کثیر الاستعمال کلمات ہیں نا، کثیر الاستعمال الفاظ ہے، ان کا ہم بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں گفتگو میں. یہ کیا ہے؟ فلرز ہے. ہم اسے اپنے کلام کو کیا کرتے ہیں؟ فل کرتے ہیں.